مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، پڑھ گئی جس پہ محشر میں بخشا گیا، دیکھا جس مت ابر کرم چھا گیا، دیکھا جس مت ابر کرم چھا گیا، رخ جدر ہو گیا زندگی پا گیا، جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا، اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم کو سلام، ہند میں جس نے باطل کو رسوا کیا، پرچم سنیت کو جو لہرا دیا، پرچم سنیت کو جو لہرا دیا، عاشق مصطفیٰ وہ ہے احمد رضا، ڈال دے قلب میں عظمت مصطفیٰ، سید اعلیٰ حضرت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، جب میں پہنچوں دیا رے حبیب خدا، ساتھ ہم سب بھی ہو اور احمد رضا، ساتھ ہم سب بھی ہو اور احمد رضا، تھام کر جا لیا اور پڑھو برملا، جب کہ خدمت قدس کہیں ہاں رضا، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت للعالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا و شفیعنا و حبیبنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد صلاۃ تنجینا ربنا بها من جمیع الاحوال والآفات و تقضی لنا بها جمیع الحاجات و تطہرنا بها من جمیع السیئات و ترفعنا بها عندك اعلی الدرجات و تبلغنا بها اقصى الغایات من جمیع الخیرات فی الحیات بعد الممات انک علی کل شیء قدیر۔ اللہم احفظنا من کل بلاء الدنیا وعذاب الاخرہ، اللہم انا نسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا ولسانا ذاکرا وحجا مبرورا وسعیا مشکورا وذنبا مغفورا وشفاء من کل داء۔ اللہم اعز الاسلام والمسلمین، اللہم اعز الاسلام والمسلمین، اللہم اعز الاسلام والمسلمین۔ مولا کریم اس جلسے کو اپنی بارگاہ بے نیاز میں شرف قبولیت عطا فرما، جن لوگوں نے اس کے سجانے میں دامے درہمے سکھنے جس طرح سے بھی حصہ لیا ہے، مولا ان کے حصوں کو قبول فرما کر ان سب کو دارین کی سعادتیں برکتیں عظمتیں نعمتیں عطا فرما۔
یا اللہ سب کی جائز کمائیوں میں خوب خوب برکتیں عطا فرما، مولا کریم ہمارے ملک میں امن و سکون عطا فرما، یا اللہ عالم اسلام کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، ہماری درسگاہوں کی حفاظت فرما، ہماری خانقاہوں کی حفاظت فرما، ہماری مسجدوں کی حفاظت فرما، یا اللہ مسلک حق اہل سنت و جماعت جسے مسلک اعلیٰ حضرت کہا جاتا ہے اس کا بول بالا فرما، مولا کریم اسی مسلک و مذہب پر ہم سب کو قائم رکھنا، اسی پر ہمارا خاتمہ فرمانا، مولا کریم تمام اکابرین علماء اہل سنت کی عمر میں برکتیں عطا فرما، بالخصوص حضور تاج الشریعہ کی عمر میں برکتیں عطا فرما، مولا کریم پروردگار عالم مولا تبارک و تعالی بالخصوص مدرسہ فیضان مدینہ کو ترقی عطا فرما، یا اللہ فیضان مدینہ کے جتنے بھی اراکان ہیں، ممبران ہیں، ذمہ داران ہیں، یا اللہ پاک پروردگار عالم ان کی کاوشوں کو قبول فرما کر ان سب کی جائز کمائیوں میں برکتیں عطا فرما، مدرسے میں جتنے مدرسین ہیں یا اللہ سب کے علم میں عمر میں برکتیں عطا فرما، یا اللہ مسند پاک پر جتنے بھی علماء اہل سنت موجود ہیں یا اللہ سب کی عمر میں علم میں برکتیں عطا فرما، یا رب العالمین پروردگار عالم ہم جانتے ہیں ہمارے ہاتھ بھی اس قابل نہیں کہ تیری بارگاہ میں اٹھے، زبان اس قابل نہیں کہ تیری بارگاہ میں گویا ہو، مولا کریم تو اپنے محبوبوں کے صدقے میں ہم تمام کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے، ہم نے جو دعائیں مانگی ہیں اسے بھی قبول فرما، جو مانگنے سے رہ گئی ہے اسے بھی قبول فرما، اور جنہوں نے دعاؤں کی درخواست کی ہے یا اللہ اسے بھی قبول فرما، دکھا دے یا الہی وہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں پر رات و دن مولا تیری رحمت برستی ہے، دنیا میں ہر آفت سے بچانا مولا، عقبا میں نہ کچھ رنج دکھانا مولا، بیٹھے جو در پاک پیمبر پہ حضور ایما پہ اس وقت اٹھانا مولا، کما قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبہ الکریم، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم صلاۃ دائما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیک وبارک وسلم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔